أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعوت خانه کی دعا اللهم اطعم من اطعمني وسقي من سقاني اے الله جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا اور جس نے مجھے پلایا تو اسے پلا دعوت کھانے کی دعا اللهم اطعم من اطعمني وسقي من سقاني اے الله جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا اور جس نے مجھے پلایا تو اسے پلا دعوت کھانے کی دعا اللهم اطعم من اطعمني وسقي من سقاني اے الله جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا اور جس نے مجھے پلایا تو اسے پلا دعوت کھانے کی دعا اللهم اطعم من اطعمني وسقي من سقاني اے الله جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا اور جس نے مجھے پلایا